اور مرثیے کے لیے دعوت سخن دے رہا ہوں عزیزم سید مودد رضا سے کہ وہ تشریف لائیں اور نوحے کے اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا غازی۔ آل عمران کہاں اور زندان کہاں، یہ بہن قید ہوئی، تو نہ آیا غازی۔ ہم کو پانی خوشبو تو رہے، تیرے بازو نہ کٹے، چاہے مشکی زا چھدے، یہ مگر ہو نہ سکا، تیرے بازو ہیں جدا، تجھ پہ ہے تش لبی، تو نہ آیا غازی۔ دھوپ میں تو تھا شجر، تجھ سے آباد تھا گھر، ہے برہنا میرا سر، کیا نہیں تجھ کو خبر، اے علمدار وفا، اس بہن کو با خدا، تجھ سے ڈر تھی بڑی، تو نہ آیا غازی۔ دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی، تو نہ آیا غازی۔ کیا کہوں شیر میرے، بیر دا ہم شہر در شہر گئے، خلقت کوفہ کبھی، خلقت شام کبھی، بارہا ہم پہ ہنسی، تو نہ آیا غازی۔ آ گئی شام علم، لٹ گئے اہل حرم، ریت پر جلتی ہوئی، ہو گیا ٹھنڈا علم، فرصہ دینے کے لیے مجھ سے مل
मिलने के लिए आ गए बाबा अली, तू नाया गाजी। कितनी बेबस थी बहन ऐ शहनशाह, जब ये जालिम ने कहा। कितनी बेबस थी बहन ऐ शहनशाह ए वफा, नाम ले ले कर मेरा, जब ये जालिम ने कहा। नाज था जिस पे तुझे, अब बुला लो ना उसे, और मैं रोती रही, तू ना आया गाजी। कितनी बेबस थी बहन ऐ शहनशाह ए वफा, जब ये जालिम ने कहा। नाज था जिस पे तुझे, अब बुला लो ना उसे, और मैं रोती रही, तू ना आया गाजी। जबर दासर से छीनी मैं सदा देती रही, तू ना आया गाजी। सलवात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।